شعور گرچہ ہے لازم مگر محبت میں، شعور گرچہ ہے لازم مگر محبت میں، یہ ساتھ ہو تو محبت برا مناتی ہے۔ شعور گرچہ ہے لازم مگر محبت میں، یہ ساتھ ہو تو محبت برا مناتی ہے۔ ایک اور شعر کہ ہے کہانی کا وہ کردار مگر باغی ہے کہانی کا وہ کردار مگر باغی ہے، ضد پہ آئے تو کہانی سے نکل جاتا ہے، ضد پہ آئے تو کہانی سے نکل جاتا ہے۔ اور اپنی آواز پہ لبیک کہا ہے میں نے، اپنی آواز پہ لبیک کہا ہے میں نے، خود شناسی مجھے کس موڑ پہ لے آئی ہے۔ اپنی آواز پہ لبیک کہا ہے میں نے، خود شناسی مجھے کس موڑ پہ لے آئی ہے، اور دل میں آباد جزیرے ہیں شناسائی کے، دل میں آباد جزیرے ہیں شناسائی کے، منتظر آنکھ میں کالم تنہائی ہے۔ اس طرح کچھ اور شعر یاد آ رہے ہیں کہ ابھی ذکر کیا غالباً ذوالفقار نے ایک شعر کا ذکر کیا تھا کہ کچھ بھی نہیں بچا جسے رکھے سنبھال کر، کچھ بھی نہیں بچا جسے رکھے سنبھال کر، ہم نے کیا تھا فیصلہ سکہ اچھال کر۔ اور شعر دیکھیں کہ میں کون ہوں کہاں ہوں مجھے کچھ خبر نہیں، میں کون ہوں کہاں ہوں مجھے کچھ خبر نہیں، کیا مل گیا اسے مجھے حیرت میں ڈال کر۔ میں کون ہوں کہاں ہوں مجھے کچھ خبر نہیں، کیا مل گیا اسے مجھے حیرت میں ڈال کر، اور ہر شے ہے آئینے کی طرح ٹوٹ جائے گی، ہر شے ہے آئینے کی طرح ٹوٹ جائے گی، اے شہر آرزو کے مکین دیکھ بھال، اے شہر آرزو کے مکین دیکھ بھال۔ اور بھلانے کے جتن کرنا دریچہ بھی کھلا رکھنا، بھلانے کے جتن کرنا دریچہ بھی کھلا رکھنا، عذاب بے یقینی میں ہمیشہ مبتلا رکھنا، اور کبھی بھڑکے ہوئے جذبات کو برفاب کر دینا، کبھی بھڑکے ہوئے جذبات کو برفاب کر دینا، کبھی ٹھٹری ہوئی دیوار پر کوئی دیا رکھنا، کبھی بھڑکے ہوئے جذبات کو برفاب کر دینا، کبھی ٹھٹری ہوئی دیوار پر کوئی دیا رکھنا۔ اور شعر دیکھیں کہ سماعت گھر کے دروازے کی درزوں پر لگا دینا، سماعت گھر کے دروازے کی درزوں پر لگا دینا، پھر اس کے بعد ان قدموں کی آہٹ کا پتہ رکھنا، اور ہوا کے رخ کا اندازہ بھی کر لیتے تو کیا ہوتا، ہوا کے رخ کا اندازہ بھی کر لیتے تو کیا ہوتا، ہمیں کب راس آیا ہے ہوا سے رابطہ رکھنا، ہمیں کب راس آیا ہے۔ مشاعروں میں عموماً غزل ہی پڑھی جاتی ہے، لیکن میرا جی چاہتا ہے کہ میں نظم پڑھوں۔ ایک مختصر سے پہلے نظم دیکھیں کہ کبھی کبھی ایسا بھی کرنا شام کی دہلیز پر پل بھر کو رکنا، کبھی ایسا بھی کرنا شام کی دہلیز پر پل بھر کو رکنا، ڈوبتے سورج کا منظر دیکھنا اور سوچنا کہ شام کی گہری اداسی کا سبب کیا ہے۔ مسافر جب تھکا ہارا سرے منزل کبھی تنہا اترتا ہے تو کیا محسوس کرتا ہے، تھکا ہارا کبھی تنہا اترتا ہے تو کیا محسوس کرتا ہے۔ اب نظمیں چونکہ لمبی ہوتی ہیں تو یاد نہیں رہتی، تو جو چھوٹی سی وہ یاد تھی تو ایک نظم اور دیکھیں ذرا۔ جناب اپنا صادق صاحب، کٹی ہوئی شاخ سزاوار برگ و بار نہیں ہوتی، کٹی ہوئی شاخ سزاوار برگ و بار نہیں ہوتی، لیکن اس کی پوروں میں گزرے موسموں کی کہانیوں کے حوالے موجود ہوتے ہیں۔
کٹی ہوئی شاخ سزاوار برگ و بار نہیں ہوتی، لیکن اس کی پوروں میں گزرے موسموں کی کہانیوں کے حوالے موجود ہوتے ہیں۔ جلنے کی نوبت آئے تو رنگ، خوشبو اور دھواں مل کر نیا منظر تخلیق کرتے ہیں۔ جلنے کی نوبت آئے تو رنگ، خوشبو اور دھواں مل کر نیا منظر تخلیق کرتے ہیں۔ اس نے اپنے خلوت قدا میں خیال صاحب جی اچھا ضروری سی تھوڑا سے سننا جی میرا ذکر ہے جی ہاں۔ جلنے کی نوبت آئے تو رنگ، خوشبو اور دھواں مل کر نیا منظر تخلیق کرتے ہیں۔ اس نے اپنے خلوت قدا میں صندل کی میز پر سلیقے سے رکھے لوبان دان کی جانب مجھے متوجہ کیا۔ لوبان دان سے اٹھتے دودھیا رنگ کے مسحور کن دھوئیں کی خوشبو میری روح میں اترتی چلی گئی۔ اس نے میری سرشاری دیکھ کر بانسری اٹھائی اور راگ پہاڑی میں سیف الملوک کا آلاپ لگایا۔ مجھے صندل کی خوشبو، لوبان کے دھوئیں، بانسری کی لے اور سیف الملوک کے روح پرور بولوں نے سرزدہ کر دیا۔ میں شاخ بریدہ کے ٹکڑوں میں سانس لیتی زندگی کا نظارہ کرنے لگا۔ مجھ پر امکانات کے کئی درواہ ہوئے، لطف و انبساط کی نئی کیفیات منکشف ہوئی۔ وہ میری محویت میں مخل ہوا اور بولا، تم نے شاخ بریدہ کو کب مایا جانا؟ شاید تمہیں معلوم نہیں، یہ ایک بھید ہے۔ کٹنا جوڑنا کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ کٹنا جوڑنا کوئی اہمیت نہیں رکھتا، بات اصل و نسل اور اساس کی ہے۔ کٹنا جوڑنا کوئی معنی نہیں رکھتا، کوئی اہمیت نہیں رکھتا، بات اصل و نسل اور اساس کی ہے۔ یہ بھید صرف ان لوگوں پر کھلتا ہے جو وقت کی جلگار اور ماں بعد جلگار کے احوال کا درک رکھتے ہوں۔ شاخ بریدہ بے مایا نہیں ہوتی۔ آپ کے لیے ہم اکٹھے ہوئے، بہت محبت جناب آپ کی، یہ توجہ فرمائیے گا جی۔ مجھے کچھ باخبر لوگوں نے جنگل سے نکلنے کے کئی راستے بتائے تھے۔ مجھے کچھ باخبر لوگوں نے جنگل سے نکلنے کے کئی راستے بتائے تھے۔ میں جنگل سے نکل آیا۔ میں خوش تھا، جان چھوٹی، اب نئی پوشاک پہنوں گا۔ بدن کی کھال کے سب بدنما سے داغ، پاؤں میں بنے چھالے، یہ الجھے بال، بھدے ہونٹ، شکنوں سے بھرا ماتھا، یہ پہم خوف کے احساس سے سہمی ڈری آنکھیں، تبسم کو ترستے لب، محبت سے تہی دامن، یہ کانٹوں سے بھرا جیون یہیں پر چھوڑ جاؤں گا۔ جو میرے سامنے دھرتی ہے اس کی گیلی مٹی سے نئے پیکر بناؤں گا۔ میں اپنے باہنر ہاتھوں سے ہر شے کو سنواروں گا، مگر یہ کیا کہ میرے خواب سندر موسموں سے، تتلیوں سے، پھول کلیوں سے، نہایت خوشنما رنگوں سے، خوشبوؤں سے خالی ہوتے جاتے ہیں۔ کہیں یوں تو نہیں میں جس کو پیچھے چھوڑ آیا تھا وہ جنگل بڑھتے بڑھتے میرے گھر تک آن پہنچا ہے، یا میری ذات کے اندر جو جنگل تھا میں اس جنگل سے باہر آ نہیں پایا۔ ایک اور نظم دیکھیں گے ذرا، تو یہ میرا خیال میں آخری ختم کرتے ہیں۔ دیا گل کر دیا جائے، دیا گل کر دیا جائے، جسے جانا ہے واپس لوٹ جائے۔ دیا گل کر دیا جائے، جسے جانا ہے واپس لوٹ جائے، محبت بے دلی کو راہ کا پتھر سمجھتی ہے۔ محبت بے دلی کو راہ کا پتھر سمجھتی ہے، محبت باہمی احساس کی چھاؤں میں پلتی ہے، اور محبت وسوسوں کو پھولنے پھلنے نہیں دیتی۔
मोहब्बत मौसमों की बेयकीनी में यकीन का बीज बोती है। मोहब्बत लहलहाता खेत है, रंगों की बरखा है। मोहब्बत फूल के आरज को छूकर रक्स करती तितलियों पे खिलते रंगों की कहानी है। मोहब्बत चांदनी रातों का जादू, जुगनुओं के देश से आई हुई ठंडी हवा है, सुबह का शादाब मंजर है। मोहब्बत शाम की गहरी उदासी में हंसी ख्वाबों को आंखों में बसाने की रियाजत है। मोहब्बत राहतें तकसीम करती मुंतज़िर दहलीज पर रखी हुई उम्मीद है, एक आरज़ुए वस्ल है, मीठी हरारत है। मोहब्बत वादियों में कौस बनती रह गुजर के मोड़ पर एक मद भरी आवाज़ है, अटकेलियाँ करती हुई अल्लड़ जवानी है। मोहब्बत रूह का नगमा है, आंखों की इबादत है। मोहब्बत सजरे फूलों से सजा गुलदान है, शम्मा की लौ है और उसका नम खिलती कलियों का तबस्सुम, मौसम सरमा में आतिशबान जैसा। मोहब्बत रूह का नगमा है, आंखों की इबादत है। मोहब्बत सजरे फूलों से सजा गुलदान है, शम्मा की लौ है और उसका नम खिलती कलियों का तबस्सुम, मौसम सरमा में आतिशदान जैसी है। मोहब्बत आब शारों का तरन्नम, बहते चश्मों की रवानी है। मोहब्बत गिरियाए याकूब है, यूसुफ की खुशबू है।